قرآن پاک کی سورت التوبہ کی آیت نمبر 129 ہے. اس کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے, حضرت ابو الدرداء سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص صبح اور شام 7 بار یہ دعا پڑھے, اللہ تعالیٰ اس کے دین اور دنیا کے تمام فکر دور کر دیتا ہے. گویا سارے فکروں اور اندیشوں سے نجات کا نسخہ اور وظیفہ ہے. حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. حسبی اللہ, کافی ہے مجھ کو اللہ, لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی الہ نہیں, علیہ توکلت, اسی پر میں نے توکل کیا, وہو, اور وہ رب العرش العظیم, عرش عظیم کا رب ہے.